अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जूडिज़म के बारे में कि ये कब, कहाँ और कैसे स्टार्ट हुआ। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जूडिज़म का बाकायदा आगाज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हुआ, जिनको जूज़ और क्रिश्चियंस किंग सोलोमन भी कहते हैं। 931 BC में उनकी वफ़ात के बाद पूरी इसराइल किंगडम दो हिस्सों में तकसीम हो गई, जिन्हें किंगडम ऑफ इसराइल और किंगडम ऑफ जूडा कहा गया। उसके बाद 1722 BC में किंगडम ऑफ इसराइल पर असीरियंस ने हमला किया, जिसकी वजह से बहुत बड़े पैमाने पर लोग इसराइल से हिजरत करके जूडा आ गए। इसका कैपिटल सिटी यरूशलेम था। पूरा खित्ता एक सदी तक असीरियंस के कंट्रोल में रहा और तकरीबन 612 BC में असीरियन एम्पायर को बेबीलोनियंस ने शिकस्त देकर खुद काबिज हो गए और 586 BC में बेबीलोनियंस ने जूडा को भी अपने कंट्रोल में कर लिया। नेबुकदनेस्सर जो बेबीलोनियंस का किंग था, उसने बहुत से जूस को कत्ल किया और उनको वहाँ से निकलने पर मजबूर कर दिया। वो सिर्फ यहाँ तक ही ना रुका, बल्कि जूस के होली टेम्पल ऑफ सोलोमन, जिसको किंग सोलोमन या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था, उसको भी गिरा दिया। उसके बाद 538 BC में बेबीलोनियंस को पर्शियंस ने शिकस्त दे दी। पर्शियन किंग साइरस द ग्रेट, जो कि अकमेनिड एम्पायर का किंग था, उसने लोगों को मजहबी आज़ादी दी, जिसकी वजह से जूस वापस जूडा आए। उन्होंने अपना सिटी और टेम्पल ऑफ सोलोमन दोनों को बिल्ड किया। 332 BC में अलेक्जेंडर द ग्रेट के हमले ने अकमेनिड एम्पायर को बहुत सी छोटी छोटी एम्पायर्स में तकसीम कर दिया। उसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जीसस क्राइस्ट, जो कि लास्ट इस्राएली पैगंबर और रसूल थे, उनकी पैदाइश के बाद जूइश हिस्ट्री बिल्कुल चेंज होकर रह गई। 33 ईस्वी या फर्स्ट सेंचुरी में जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम या जीसस क्राइस्ट को क्रूसीफाई किया गया, तो क्रिश्चियन के नज़दीक तो उनको अल्लाह ताला ने ऊपर उठा लिया था, लेकिन जूस के नज़दीक उनको क्रूसीफाई कर दिया गया था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जीसस क्राइस्ट की पैदाइश को मौजूदा तरीके से हुई थी, जिस पर जूस उन पे तरह तरह के इल्ज़ाम लगाते थे और क्रूसीफाई भी करने में उनका बहुत बड़ा हाथ था। इस क्रूसीफिकेशन की वजह से क्रिश्चियंस और जूस आपस में एक दूसरे के शदीद दुश्मन बन चुके थे। इसी दौरान रोमन्स पावर में आ चुके थे और 70 ईस्वी में जूस ने बगावत की रोमन्स के खिलाफ, जिसके नतीजे में रोमन जनरल टाइटस ने हमला किया और यरूशलेम में तकरीबन 1,33,000 जूस को कत्ल किया और टेम्पल ऑफ सोलोमन को गिरा दिया गया और जूस को बोल दिया गया कि फलस्तीन की सरजमीन से निकल जाएं। उनको वहाँ से निकल जाने का हुक्म दिया गया। इसके नतीजे में जूस वहाँ से निकलकर एशिया, यूरोप, अरब और अफ्रीका के इलाकों में आके सेटल हो गए। जूस इसको डायस्पोरा कहते हैं कि हमें हमारी असल ज़मीन से निकाल दिया गया, और ये डायस्पोरा या मैस माइग्रेशन तब से लेकर 1970 तक चलती रही। इसके बाद इस तमाम अरसे के दौरान जूस और क्रिश्चियंस, जो कि आपस में दुश्मन थे, इनकी आपस में बहुत सी लड़ाइयाँ हुई। इसके अलावा रोमन्स भी इनको अपना दुश्मन समझते थे। रोमन्स के नज़दीक तो जूस और क्रिश्चियंस एक ही मज़हब के दो फ़िरके थे, जिसकी वजह से इन तीनों के आपस में कशीदगी और लड़ाइयाँ हर वक्त जारी रहती थी। लेकिन कहानी ने तब मोड़ काटा और पलटा खाया जब रोमन एम्परर कॉन्स्टेंटीन ने सन 300 में क्रिश्चियनिटी को अपना लिया। जी हाँ, कॉन्स्टेंटीन के क्रिश्चियन होते ही हालात एकदम तब्दील हो गए। क्रिश्चियंस को सुख का सांस आया कि पूरी एम्पायर क्रिश्चियन हो गई थी, लेकिन जूस के हालात मज़ीद ख़राब हो गए। उनको वहाँ पे हिकारत की नज़र से देखा जाने लग पड़ा और क्रिश्चियंस के साथ रहने की इजाज़त ना दी गई। 4वीं और 5वीं सदी तक बेजेंटाइन एम्पायर और विसिगोथ्स एम्पायर ने भी मज़ीद जूस को दरबदर किया। फिर 531 ईस्वी या 6वीं सदी में मक्का में प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, उनकी पैदाइश हुई। लेकिन वहाँ भी जूस को इस्लाम के अंदर कोई रिलीफ ना मिला, क्योंकि जूस ने प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, को प्रॉफिट मानने से इनकार कर दिया। और जब इस्लाम पावर में आया तो उन्होंने भी जूस के साथ वही सलूक किया जो क्रिश्चियंस ने किया था।
کیونکہ جوز کی منافقانہ پالیسیز نے ان کو ہر جگہ سے رسوا کروایا۔ اس کے بعد جوڈازم آہستہ آہستہ یورپ میں پھیلنا سٹارٹ ہوا، لیکن 1099 یا 11ویں صدی کی آخر میں کرسچنز نے کروسیڈز سٹارٹ کیے۔ کروسیڈز وہ وارز تھیں جن میں کرسچنز اپنے ہولی سٹی کو واپس لینا چاہتے تھے۔ وہ ہولی سٹی یروشلم اس وقت مسلمانوں کے قبضے میں آ چکا تھا اور وہ اس کو آزاد کروانا چاہتے تھے۔ یروشلم جوز، کرسچنز اور مسلمانوں تینوں کے لیے تاریخی حیثیت رکھتا تھا۔ ان کروسیڈ وارز کے دوران کرسچن جہاں جہاں سے گزرتے گئے جوز کو قتل کرتے گئے، کیونکہ جیسے پہلے بتایا جا چکا تھا کہ کرسچنز اور جوز آپس میں شدید دشمن تھے اور ان کی دشمنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا جیزس کرائسٹ کے کروسیفائی ہونے کی وجہ سے۔ اس کے بعد 14ویں صدی میں یورپ میں جو طاعون کی بیماری آئی، جسے ہسٹری میں بلیک ڈیتھ کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، اس کا رسپانسبل بھی جیوز کو سمجھا جاتا تھا۔ تب جیوز ایک گالی بن چکا تھا۔ اس طاعون کی وجہ سے جیوز بیماری کی وجہ سے بھی مارے گئے اور بہت سی تعداد میں قتل بھی کیا گئے۔ 15ویں صدی میں آٹومن امپائر بھی پاور میں آ چکی تھی اور پورے خطے میں اپنا ہولڈ جمانا شروع کر دیا تھا، جس میں ایسٹرن یورپ اور میڈیٹرینین کا ایریا شامل تھا۔ اسی خطے میں یروشلم بھی شامل تھا۔ 1520 تک جوز کافی حد تک اپنے ہولی سٹی یروشلم میں واپس آ گئے تھے اور اس کو بلڈ کرنا سٹارٹ کر دیا تھا۔ 16ویں صدی میں ہی پولش لیتھوینین کامن ویلتھ بھی پاور میں آئی۔ جی ہاں، یہ ایک ایسا اتحاد تھا جس میں لیٹویا، بیلاروس، پولینڈ، لیتھوینیا اور یوکرین جیسے ممالک شامل تھے۔ ان کی پالیسیز بھی جوز کے لیے بہت فیوریبل تھیں۔ بہت سے جوز وہاں سیٹل ہونا شروع ہو گئے۔ 17ویں صدی کے شروع میں ہی دنیا میں جوز کی آدھی آبادی یہاں سیٹل ہو چکی تھی، لیکن جوز کی یہ سیٹلمنٹ بہت تھوڑے وقت کے لیے تھی۔ یوکرین میں ہی 1649 سے 1652 کے درمیان خمیلنسکی اپرائزنگ، اس کو اپرائزنگ کہتے ہیں یا ریوولٹ یا بغاوت بھی کہا جاتا ہے، وہ سٹارٹ ہوئی۔ اس نے سب کچھ ہلا کے رکھ دیا۔ انہوں نے جوز کو قصوروار ٹھہرایا کہ جوز نے پولینڈ اور لیتھوینیا کے ساتھ مل کر یہ اتحاد بنایا اور قبضہ کیا اور اس کے بعد بہت پولیٹیکل پاورفل پوسٹس حاصل کی۔ اس کی بنا پر جوز کو بہت بڑے پیمانے پر قتل کیا گیا۔ ایک سال کے اندر 3 لاکھ جوز کو قتل کیا گیا اور یہ قتل عام اگلے 10 سال تک جاری رہا۔ اس کی وجہ سے اگلے 10 سال میں پولش لیتھوینین اتحاد بھی ویک ہوا۔ اسی وقت رشیا بھی پاور میں آ چکا تھا، جس کی پالیسی جوز کے لیے سازگار نہ تھیں۔ 19ویں صدی کے شروع میں جوز ان حالات سے تنگ آ کر ویسٹرن یورپ اور امریکہ میں مائیگریٹ ہونا شروع ہو گئے۔ جوز کو زندگی گزارنے کے لیے بہت سے سازگار حالات وہاں ملے۔ 1897 میں پہلی زائونسٹ کانگریس وجود میں آئی، جس میں جوز کے پیلسٹائن کو اپنا گھر قرار دیا۔ یہ آئیڈیا اس وقت موجود آٹومن امپائر کو بالکل اچھا نہ لگا۔ اسی کے ساتھ ہی ورلڈ وار 1 سٹارٹ ہو گئی۔ اس میں آٹومن امپائر نے جرمنی کا ساتھ دیا۔ اسی جنگ کے دوران برٹش منسٹر فار فارن افیئرز نے بیلفورٹ ڈکلیریشن پیش کیا اور پیلسٹائن کو باقاعدہ جوز کا گھر قرار دیا۔ ساتھ ساتھ آٹومن امپائر کو ویک کرنے کے لیے عربز کے ساتھ دیا تاکہ ان کو آٹومن امپائر سے آزادی دلائی جا سکے۔ ورلڈ وار 1 کے بعد پیلسٹائن میں جوز کی بڑھتی ہوئی تعداد کی وجہ سے جوئش عرب وائلنس پھیلنا سٹارٹ ہوا۔ اسی کے ساتھ ورلڈ وار 2 سٹارٹ ہو گئی۔ ورلڈ وار 2 میں ہولوکاسٹ سے تقریباً 60 لاکھ جوز کو قتل کیا گیا۔ ورلڈ وار 2 کے بعد عرب جوئش وائلنس جاری رہا۔ 1947 میں UN پارٹیشن پلان میں پیلسٹائن کو عرب اسٹیٹ کے بجائے جوئش اسٹیٹ قرار دیا گیا، جس کی وجہ سے عرب لیڈ کو ریجیکٹ کر دیا گیا۔ اس کے نتیجے میں عرب اور جوز میں سول وار سٹارٹ ہو گئی۔ مئی 14، 1948 میں ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس پیش کیا گیا، جس میں اسٹیٹ آف اسرائیل وجود میں آیا۔ اس کے نتیجے میں پہلی عرب اسرائیلی وار ہوئی۔ اس کے بعد اسرائیل بہت سی وار میں شامل رہا، لیکن اس کے بعد سے لے کر آج تک اسرائیل میں جوئش کی بڑھتی ہوئی تعداد اور اسرائیل کی بڑھتی اور پھیلتی ہوئی اکانومی کو دیکھتے ہوئے آج لوگ اسرائیل کو ایز جوئش اسٹیٹ ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ اسرائیل آنے والے وقتوں میں دن بدن ترقی کر رہا ہے اور فیوچر میں پوری دنیا پر
اپنا راج قائم کرنے کے بارے میں بھی سوچ رہا ہے۔ آئی ہوپ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت سے جوز کے بارے میں نئے کنسیپٹ اور نئی انفارمیشن دے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں، چینل کو بھی سپورٹ کریں۔ ملیں گے پھر کبھی ایسے ہی کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔